नाज़रीन इस वक्त मेरे पास इस्लामी स्कॉलर निदा जाफ़री साहिबा मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा मैडम, मुझे ये बताइएगा कि अभी क्या सूरत हाल है करंट यहाँ पे? हम्दो सना रब्बे बाबरकात के लिए और दरूदो सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए। दौरे बातिल में हक परस्तों की बात रहती है, सर नहीं रहते हैं। आज हम मज़लूमीन कोयटा के साथ अपनी अज़हार यगानगत के लिए, अपनी ज़िंदा ज़मीरी का सबूत पेश करने के लिए यहाँ मौजूद हैं। हमारा यहाँ आना आसान है, लेकिन अपने प्यारों की लाशों को लेकर मनफी 9 दर्जा हरारत में बैठना आसान नहीं है। अलकासिब व हबीबुल्लाह जिन्हें मारा गया वो खुदा के दोस्त थे। यकीनन खुदा के दोस्तों का ये कत्लेआम खुदा पर गरां गुजरेगा। अल्लाह बेहतरीन तदबीर साज है, लेकिन साथ में हमें भी अपने लिए कुछ तदबीर साजी करनी है। बड़ी तकलीफ़ की बात है जो मेरी बहन मासूमा ने वहाँ धरने में बयान की कि 6 बहनों का अकलौता भाई अपने घर का वाहिद सहारा मैयत की सूरत में, मुंजमद जिस्म की सूरत में लेकर बैठी हुई माएँ बहनें, खुदा जानता है उनके दिल पे क्या गुजरी हो। उसी बहन के लफ्ज़ों को मैंने अपने अल्फाज में ढाला है। आखिरी मर्द अपने घराने का भी वक्त की करबला के फिदा कर दिया। अब जो मजबू हमैयत लिए हूँ यहाँ, मैंने अजर रिसालत अदा कर दिया। हम भी यहाँ अजर रिसालत अदा करने आए हैं, लेकिन यहाँ लम्हा फ़िक्रिया है। मेरे कायदे आज़म की सरज़मीन पर जब से ज़ियाउल बातिल ने तकफ़ीरियत की, फ़िरकावारियत की वो निज फसल बोई है, तब से शियान हैदर कर्रार ऐसी ही फसलें काट रहे हैं। लेकिन अब लम्हा फ़िक्रिया ये है कि ये जो अंदाज़ मज़लूमीन की शहादत का है, ये दाइशी अंदाज़ है। हम इराक़ में, शाम में ये अंदाज़ देख चुके हैं। ये बर्बरियत फ़कत शियान हैदर कर्रार के लिए नहीं। जब ये ज़ालिम क़ुव्वत पकड़ते हैं तो फिर वो ये नहीं देखते आगे आने वाला कौन है, इसलिए कि दाइश हैवानियत के, वहशी सोच के हामिल है। वहाँ आगे किसी मसलक, किसी मज़हब का बंदा नहीं। परवरदिगार हमें तौफीक दे कि हम अपने दुश्मन को पहचाने और हाकिमीन अरबाब नज़र, अरबाब फ़िक्र, साहिबान इक़्तिदार भी यकीनन ये दाइशी जुल्म से अपने लिए एक अलाम के तौर पर कि अगर इन्हें रोका ना गया तो इनका ना कोई मज़हब है, ना ही कोई इनकी शरीयत। आज शियान हैदर कर्रार हैं तो कल कोई और भी इनकी लपेट में आ जाएगा। मैं यही कहूँगी, जाओ और जुल्म के दीरी ना खुदाओं से कहो, अपनी खुरंग कबाओं को छुपा कर निकलें। हम उभरते हुए सूरज की नई किरणें हैं, सामने आए तो वो सर को झुका कर निकलें। गूंज से जिसकी लरज़ जाता है कौसार का दिल, हर तरफ उठता वही नाराए तकबीर है हम। हर हाल में बातिल का मुकद्दर है अभी। सूरह फतह की मुँह बोलती तफसीर है हम। बाखिरुद्दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह। मुझे ये बताइएगा, अभी यहाँ पे लोग अपने घर बार छोड़ के छोटे छोटे बच्चों के साथ यहाँ पे माएँ बहनें बैठी हैं, तो इनके लिए गवर्नमेंट की तरफ से कोई इंतजाम किए गए, कोई इनके बैठने के लिए, कोई खाने के लिए, कुछ ऐसी चीज़ें? ये वक्त की करबला है। यहाँ किसी की मोहताजी नहीं है कि वो इंतज़ाम करे, और ये ज़िंदा दिलाने लाहौर का शहर है। मैं हैरान हूँ, शायद इतनी ज़रूरत नहीं है जितना तबर्रुक, जितना एहतमाम, अपनी मदद आपके तहत लोग अपने दिल से कर रहे हैं। परवरदिगार हमारे दिलों में दर्द दिल को ज़िंदा रखे।
اس لیے کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں. جو کسی مظلوم کے لاشے پہ رو سکتا نہیں، وہ رسول پاک کی امت کا ہو سکتا نہیں. ہم بھی فقط یہی بتانے کو آئے ہیں، امت محمدی سے ہیں، کربلائی ہیں. ہمارا دل کوئی کہیں پر بھی تکلیف میں ہو اس کے لیے تڑپتا ہے. یہ زندہ ضمیری کا ثبوت ہے، اور اس کے لیے کسی مسلک، کسی مذہب، کسی فرقے کی ضرورت نہیں. یقین جانیے اس دھرنے پر آئے ہوئے اہل سنت برادران، دیوبندی برادران بتا رہے ہیں کہ فرقے اور مسلک و مذہب کوئی شے نہیں، انسانیت اصل چیز ہے. اور جب سے کربلا ہوئی دو ہی مسلک و مذہب ہیں، یا تو یزیدیت ہے یا حسینیت. جو یہاں موجود ہیں وہ حسینی ہیں، اور جو نہیں ہیں وہ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اپنے کو کس کھاتے میں رکھیں. ابھی تک کوئی گورنمنٹ کا کوئی ایم پی اے، ایم این اے، کوئی وزیر آپ کے پاس پہنچا ہے داد رسی کے لیے؟ وزراء بھی آئے ہیں، دیگر گورنر صاحب خود تشریف لائے، دیگران بھی. لیکن جو مطالبے ہزارہ کے مظلوموں کی طرف سے ہیں، چونکہ ابھی تک وہ مکمل نہیں ہوئے، اسی لیے ہم منتظر بیٹھے ہیں. اس کے بارے میں تو قسم سے، خدا کی قسم، ہمارے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے سوائے مذمت. ورڈ کیا ہے؟ صرف امن کسے کہتے ہیں؟ ایک جنازے سے دوسرے جنازے کے اٹھانے کو آپ امن کہتے ہیں؟ کون سا امن ہے جو آپ شیعوں کو پرووائڈ کر رہے ہیں؟ کبھی 21 رمضان پہ بلاسٹ ہوتا ہے، کبھی 10 محرم پہ بلاسٹ ہوتا ہے، کبھی چہلم پہ بلاسٹ ہوتا ہے. شیعوں نے آخر کہا کیا؟ یہ ملک جو بنا ہے قائد اعظم محمد علی جناح وہ بھی ایک شیعہ ہی تھے، تو کیوں تحفظ نہیں ہے ہماری شیعہ قوم کو؟ کیا آل نبی سے محبت کرنا اتنی بڑی سزا ہے کہ آپ ان کو بے دردی سے، صفاقی سے قتل کر دیں، کہ جی ان کی گردنیں آپ کاٹ دیں، ان کے ہاتھ پاؤں پیچھے باندھ دیں؟ قصور کیا ہے؟ مجھے صرف یہ بتا دیں. صرف یہی نا کہ ہم محمد والے محمد کو مانتے ہیں، ہم مولا علی کو مانتے ہیں. کیا خم غدیر کا واقعہ سب بھول جاتے ہیں کہ جب مولا علی کا انہوں نے، رسول اللہ نے خود ہاتھ بلند کے کہا تھا من کنت مولا فہذا علی مولا، جس کا میں مولا اس کا یہ علی مولا. ہم تو مولا کو مانتے ہی نہیں، ہم تو رسول اللہ کی مانتے ہیں. جس طرح رسول اللہ کو ہم مانتے ہیں کوئی قوم اس طرح نہیں مانتی. شیعوں کو پوری دنیا میں ہر جگہ تحفظ ہے سوائے پاکستان کے. آخر وجہ کیا ہے کہ پاکستان میں تحفظ کیوں نہیں ہے شیعوں کو؟ کیا شیعہ کرتے کیا ہیں؟ قتل ان کے ہوتے ہیں، علامہ ان کے مارے جاتے ہیں، پابندی ان پہ لگ جاتی ہے. ہمارے مجلسوں میں اس سال کتنے علماءوں پہ پابندی لگا کے ہماری مجلس انہوں نے ڈسٹرب کرنے کی کوشش کی. وجہ کیا ہے؟ مجھے صرف اس کی وجہ بتا دیں. صرف یہ کی وجہ کہ جی ہم امام حسین علیہ السلام کو مانتے ہیں. کیا امام حسین پوری دنیا کے لیے نواسے رسول نہیں ہے؟ تو مجھے یہ بتائیں کہ آخر کب تک یہ سلسلہ چلے گا؟ یا تو شیعوں کو بالکل ایک سٹیٹ دے دی جائے کہ کوئی اس میں جو ہے عمل دخل کسی اور کا نہ ہو سوائے شیعت کے علاوہ. جب ایک یہ ملک بنا ہے سب کے لیے ہے، یہاں پہ ہندو بھی رہ رہے ہیں، مسلم بھی رہ رہے ہیں، کرسچنز بھی رہ رہے ہیں، تو شیعوں کو تحفظ کیوں نہیں مل رہا؟ میرا حکومت سے یہ گزارش ہے کہ ایک دفعہ عمران خان صاحب آ کے صرف ان کو تسلی دینی ہے نا. عمران خان نے کون سے ان کے بچے واپس لا دینے؟ نہ تو پرائم منسٹر صاحب نہ ہی کوئی اور دنیا کا کوئی وزیر ان کے بچے واپس لا سکتا ہے. لیکن ایک تحفظ، ایک تسلی تو ہے نا، چاہے وہ جھوٹی ہی صحیح. اتنی دیر لگا دی. آج 4 دن سے وہ بیچارے وہاں پہ سخت سردی میں جنازے لے کے بیٹھے ہوئے. انسانیت ہی نہیں، اتنا ظلم، اتنی مطلب کوئی بے حسی کہ انسان کے پاس کوئی دلفاظ ہی نہیں ہے، دل ہی نہیں ہے ان لوگوں کے پاس کسی کے لیے کہ کس طرح وہ جنازے لے کے بیٹھے. یہ صرف اور صرف یہ جو آج بیٹھے ہوئے ہیں یہ درس کربلا ہے کہ جس طرح جناب زینب سلام اللہ علیہ اور پاک بیویوں نے اپنے بچوں کو کٹتے ہوئے دیکھا اور خاموشی سے بیٹھے رہے، یہ اسی کی مثال. شکریہ.